बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफ्ज़ो मान में रखा। वो हुकूमती वज़रा और रिप्रेजेंटेटिव या तो झूठे निकले हैं या बेखबर है। बेखबर तो ये है, जब तक इनको हुक्म दिया जाए कि जनाब ये फैसला सुना दें, ये बात कर दें, तो जाके वो शायद इजाजत देते हैं। 5 दिन बाद बिलाखिर पाकिस्तान के वजीर इत्तलात अता तारड़ साहब ने राहदारियों में तस्दीक की है कि इमरान खान साहब को हफ्ते की रात को 20 मिनट के लिए एक प्रोसीजर अडॉप्ट करना था, जिसका इलाज जेल के अंदर हालांकि नहीं हो सकता था, इसलिए उनको लाया। लेकिन सर, ये एतराफ या ये तस्दीक, मैं तो इसको एतराफ बोलूंगा ना, क्योंकि ये एक मुजरमाना तौर पर पाकिस्तान की अवाम से इस खबर को छुपाया गया। जो कुछ भी है, जिस तरीके से भी है, वहां जाकर 5 दिन बाद एक सर्टन प्रेशर, पाकिस्तान का सोशल मीडिया का प्रेशर, जिसमें हुकूमत बेवकूफ नजर आई। जितना भी मैंने सोशल मीडिया को सुना, उसमें हुकूमत बेवकूफ नजर आई कि क्या इनकी हैसियत है कि इस बात की तस्दीक कर सके। बड़े बड़े वुजरा कल रात तक ये कह रहे थे, सारी तफसील आपके सामने रखता हूँ, जिसके बाद ये सब हुआ है। रात कहते हैं हमें तो मालूम ही नहीं, हमें तो पता नहीं, हमारी इतलात के मुताबिक तो ऐसा हुआ नहीं। जब पाकिस्तान के सहाफ़ी को किसी को पता चल गया है, तो क्या हुकूमती वुज़रा से वज़ीर इत्तलात सर, वज़ीर इत्तलात पूरी टाइमलाइन आपके सामने रखता हूँ, फिर आपको बताइए प्रेशर है वहाँ। इमरान खान साहब की बहनें, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, सोशल मीडिया, इंटरनेशनल मीडिया, इन तमाम का प्रेशर आया है सर। इन तमाम का प्रेशर आया, जिसकी बिना पर जाके इस बात की तस्दीक हुई है। फॉर इंस्टेंस मैं आपको बताता हूँ, तातारड़ से पहले रात को पाकिस्तान के वज़ीर सेहत है ना सर, मुस्तफ़ा कमाल साहब, वफात के पिम्स उनके अंडर ये सब चीजें जी, क्या कह रहे हैं जी, कंफ्यूज हैं, कहते हैं मुझे तो इल्म ही नहीं है। अब रात को मुस्तफा कमाल साहब कहते हैं मुझे तो इल्म ही नहीं है। अगर जिस तरह से साफी कह रहे हैं इमरान खान को लाया गया, अगर लाया गया तो उनकी बेहतरी के लिए लाया होगा, इस पे कोई नेगेटिव पॉइंट नहीं है, लेकिन मेरे इल्म में नहीं है कि इमरान खान साहब को लेके गए ये रात को एक वक्त। अच्छा सुने, उसके बाद फिर हामिद मीर साहब ने कहा मुझे सरकारी जराये से पता चला कि 20 मिनट के लिए लेके आया गया, यहां तक रात को भी कंफर्म हो जाए। उसके बाद और चीजें सुनते जाए जी, चीजों को रायता जानबूझ के इसको फैलाया गया। फिर आए जी आमिर इलियास राना साहब, ब्यूरो चीफ हैं एक्सप्रेस न्यूज़ के, और अच्छे रिसोर्सफुल साफ़ी हैं, और सर्टन टिल्ट भी उनका इमरान मुखालिफ हर बात के अंदर रहता है। तो बहरहाल उन्होंने रात को तस्दीक की, उन्होंने हफ्ते और इतवार की दरमियानी रात इमरान खान साहब को पेन अस्पताल लाया था, उनके सफ़ेद मोतिये का ऑपरेशन था, और खैर खैरियत से वो वापस चले गए, यानी बड़ी चीज़। अच्छा, ये तो बात हो गई ना, ये तो खबरें दे रहे हैं। अच्छा जी, फिर आए हमारे वजीर इत्तलात साहब, वो वजीर इत्तलात जो सुबह, यानी इस खबर से ठीक 2 घंटे पहले इसी राहदारी में साफी को कहते मुझे नहीं मालूम, मैं जरा जेल इंतजामिया पूछ के बताता हूं कि इमरान खान साहब का इलाज हो रहा है, लेके गए या नहीं लेके गए। ठीक 2 घंटे बाद क्या कहते हैं जी, साफी ने सवाल किया। उन्होंने कहा जेल में आंखों के तिब्बी माहिरीन ने इमरान खान साहब का मुआयना किया, और मामूली तिब्बी कार्रवाई के लिए उन्हें पिम्स अस्पताल भेजने की सिफारिश की गई, और गुज़िश्ता हफ्ते की रात यानी 24 जनवरी माहिरीन की निगरानी में उनको पिम्स ले जाया गया, जहां मुआयना हुआ, और तहरीरी रजामंदी के बाद तकरीबन 20 मिनट की तिब्बी कार्रवाई की गई। इसके बाद उन्हें जरूरी हिदायत के साथ वापस अडियाला भेजा गया। कैदियों की तिब्बी सहूलियात तक रसाई फराहम की जाती है, और ये कार्रवाई मुकम्मल तौर पर कायदे ज़वाबित के मुताबिक हुई है। सोशल मीडिया पर फैलाई जाने वाली इतलात के बरक्स इमरान खान साहब की सेहत बिल्कुल ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह, मामूल के मुताबिक। चलो ये तो बात खबर है, तातार साहब के बाद कम से कम पीडी पे इमरान खान साहब का नाम तो चल रहा था। लेकिन सर, मुझे ये बताइएगा, बंदे से साइन कराया जाता है, उसकी फैमिली को बुलाया जाता है। अतः तारड़ साहब का कोई ऑपरेशन होगा, उनकी फैमिली को बुलाएंगे, किसको कहा जाएगा? और सर वो भी कोई आम कैदी तो नहीं है ना, पाकिस्तान का साबिक वजीर आजम है, इतनी बड़ी फॉलोइंग है, लोग तो उसके लिए आज अडियाला के बाहर भी खड़े हैं। लोग, उसकी पतंगों का इतना डर है, उसके नाकदे कोके का इतना डर है, इतना कुछ है, यानी आपको खुद भी बहुत इस बात का अंदाजा है। लेकिन आप लोगों ने छुपाया कैसे 5 दिन तक? आप लोगों ने खुद इसकी तस्दीक क्यों नहीं की? और मजे की बात सुने, इंटरेस्टिंग चीज सुने सर इसके साथ। कल रात तक कल रात तक की मैं कुछ कार्रवाई आपको बताता हूं, हमारे वुजरा का क्या हाल चाल है। सबसे पहले इमरान खान साहब को जेल लाना, पेम्स लाना, उनको खुफिया तरीके से उनको अद्वियात देना, इंजेक्शन लगाना, ये सब बहुत बड़े क्वेश्चन मार्क है, क्योंकि ये आम आदमी नहीं है। 3 बार कातलाना हमले इनके ऊपर हो चुके हैं, सिक्योरिटी थ्रेट इनको कहा जा चुका है, इसी वजह से पाकिस्तान की किसी अदालत में उनको पेश नहीं किया जाता, उनकी तस्वीर नहीं लगती, उनका नाम लेना मना है। ये कोई आम वजीर आजम नहीं, आम शख्सियत नहीं है। उस शख्स को इस तरीके से लाएगा तो सर सवाल और पैनिक तो ये तमाम चीजें उठेंगी ना। आमतौर पर फैमिली को इतला दी जाती है, सब कुछ होता है। इमरजेंसी बुनियादों पर इमरान खान साहब की बहनों को बुला लेना चाहिए था कि जी हम उनको चेक करवाने के लिए लेके जा रहे हैं, लेकिन ये सब नहीं किया गया ना। मैं कह रहा हूं 2 घंटे पहले तक हमारे वजीर इत्तला ये कह रहे हैं, मैं जेल अथॉरिटी से पूछ के बता दूं, 2 घंटे अम्माद अहमद साफी ने गुफ्तगू की कि सोशल मीडिया पर खबरें चल रही कि इमरान खान साहब को पेन अस्पताल लाया गया, उनकी आंख का इलाज किया गया, क्या इस पे कुछ सदाकत है? तो उन्होंने कहा नहीं, मैं जरा जेल अथॉरिटी से पूछ के बताता हूँ। मैंने जेल अथॉरिटी किसको कहते हैं? ये
کس کو کہتے ہیں مجھے اس بات کا کم از کم پتہ نہیں ہے، لیکن ایسا لگ رہا ہے کہ حکومت کسی کی ہے، فیصلے کوئی اور ہیں، شاید ایسا ہی لگ رہا ہے۔ اس کا مجھے اس کے علاوہ کوئی امپیکٹ نظر نہیں آتا نا۔ گزشتہ روز خواجہ آصف صاحب یہ کہہ رہے تھے کہ جناب پمز نہیں لایا گیا، عطا تارڑ صاحب کہہ رہے تھے پمز نہیں لایا گیا، طارق فضل چودھری صاحب نے جی نیوز پہ گفتگو کو پمز نہیں لایا گیا۔ تو بھائی وفاقی وزراء اتنی فیک سٹیٹمنٹ دے رہے ہیں، آپ نے کیا کریڈیبلٹی رکھی ہے جی؟ مجھے مسئلہ ہے اس حکومت کو صرف خانہ پوری کے لیے استعمال کر دیں گے، جب بول دو تو بول دیا، چپ کر دو تو چپ کر جاتے، لائک ایسا ہے، اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے، اور یہ سب جانتے ہیں، اور یہ سب کو بہت اچھے سے اس بات کا معلوم ہے۔ بہرحال ادھر ایک سین جو ہمارے سہیل آفریدی صاحب ہیں، وہ اس وقت کے پی کے ہاؤس سے نکلے جی، اور بڑا زبردست قسم کا منظر ہے جی۔ وہ آج ان کا اعلان ہے کہ میں عمران خان صاحب سے مل کے جانا ہی جانا ہے، اور مجھے ملاقات کرنے دیں گے، اگر نہیں کرنے دیے گا تو پھر آپ دیکھیے گا کہ مجھے کیا کرنا ہے۔ یہ سب چیزیں ہیں۔ بہرحال اڈیالہ کے علاوہ راولپنڈی شہر میں 11 اضافی پولیس پکٹس قائم کر دی گئی ہیں، 3 ایس پیز، 6 ڈی ایس پی، 19 انسپیکٹر اور ایس ایچ او سمیت 700 پولیس اہلکار تعینات کیے گئے ہیں، کیونکہ آج سہیل آفریدی صاحب ملاقات کے لیے آ رہے ہیں جی۔ اڈیالہ جن آمد پر اڈیالہ کے باہر تمام مارکیٹس کو بند کروا دیا گیا ہے۔ تو کے پی کے ہاؤس سے وہ نکلیں جی، اور مینا خان ان کے ہمراہ ہے، شفیع جان ان کے ہمراہ ہے، تو یہ لسٹ میں آج نام ہے۔ تو کہا تو یہ جا رہا ہے، لیکن اس سلسلے میں صحیح خبر جس نے دی ہے، نظری بات بیسیکلی یہ ہے کہ 8 فروری کا پہلے نہ عمران خان صاحب کا کوئی اعلان، کوئی چیز سامنے نہ آ جائے۔ وہ خبر دینے والا کوئی اور نہیں ہے جی، اختیار ولی صاحب ہے۔ وہ کہتے ہیں 8 فروری کے بعد عمران خان صاحب سے پارٹی رہنما اور فیملی کی ملاقاتیں ہو جائیں گی۔ 8 فروری ہم نے خراب نہیں کرنا، بسنت نہیں خراب ہونے دینی۔ اور وہ جو اسٹریٹ موومنٹ والا جو معاملہ ہے، احتجاج والا جو معاملہ ہے، وہ کیونکہ پاکستان تحریک انصاف اس کو یوم سیاست سمجھتی، خیر سمجھتی تو جماعت اسلامی مولانا فضل الرحمان صاحب بھی ہیں، اور سمجھتی تو پاکستان پیپلز پارٹی والے بھی ہیں، لیکن منع کہتے ہیں ہر ایک کے حق میں بات، ہر ایک کے مقدر میں یہ بات آتی نہیں ہے۔ تو یہاں یہ چیز ہے۔ تو سہیل آفریدی صاحب نے تھوڑی دیر پہلے میڈیا سے گفتگو کی، ایک انٹرویو تھا، انہوں نے کہا قانونی راستے سے ہم سارے آزما چکے ہیں، لیکن کوئی فائدہ نہیں ہو رہا۔ آج فیئر ٹرائل ہو تو عمران خان اور بشرا بی بی آدھے گھنٹے میں باہر آ جائیں۔ تو سوال کیا نا ان سے کہ کیا عمران خان صاحب کو رہا کروا لیں گے؟ انہوں نے کہا انشاءاللہ ہم اس جد و جہد میں ہیں، اور ہماری اسٹریٹجی یہی ہے کہ اسٹریٹجی کسی کو بتانی نہیں ہے۔ میں نے کہا کیا اسٹریٹجی؟ انہوں نے کہا میں نے یہ اسٹریٹجی کسی کو بتانی نہیں ہے۔ پہلا مٹھی انہوں نے بند رکھی ہوئی ہے۔ انہوں نے کہا انشاءاللہ اسٹریٹ موومنٹ میں ہم 100% کامیابی ملے گی۔ پنجاب میں جتنا ظلم ہے اس کا اندازہ پنجاب میں جا کر ہوا۔ پنجاب میں کالا قانون ہے، مسلط ہے، ہر طرف ظلم چھایا ہوا ہے۔ تو انہوں نے کہا ایسا نہیں کہ میں ڈیالہ جیل جاؤں تو کہ باہر جاؤں تو صبح ہو کر، جس دن میں ڈیالہ جیل جاتا ہوں شام رات 12 بجے تک کام کرتا ہوں، اپنے صوبے کے لیے کام کرتا ہوں۔ اور رہی بات ہماری انٹری کی، تو انہوں نے کہا جی وہ تو انہوں نے بین کی بھی ہے، مین اسٹریم میڈیا میں ہماری انٹری، ہماری باتیں، ہماری گفتگو، اس کو کم از کم بین کیا گیا ہے۔ یہ تو چھوڑو کیا ایک طرف جی۔ ادھر جی امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو وہ پیش ہوئے جی اپنی کانگریس کے سامنے، اپنے جو لیجسلیٹر ہیں، قانون دانوں کے سامنے پیش ہوئے، ان کی کمیٹی ہوتی ہے، ان سے مختلف سوال ہوئے۔ ایران سے متعلق سوال ہوا نا، تو وہ کہتے ہیں کہ ہمارے خطے میں موجودگی کے حوالے سے سب سے پہلی بات یہ ہے کہ ہم بنیاد مضبوط رکھنا چاہتے ہیں، اور بنیاد یہ ہے کہ ہمارے 30 سے 40 ہزار امریکی فوجی 8 یا 9 مختلف مراکز میں تعینات ہیں مشرق وسطیٰ میں، 30 سے 40 ہزار۔ یہ تمام مراکز حقیقت میں ہزاروں ایرانی ڈرونز اور قلیل فاصلے تک کے بیلسٹک میزائلوں کی پہنچ میں ہے، جو ہماری فوجی موجودگی کے لیے شدید خطرہ ہے۔ یہ مارکو روبیو امریکی وزیر خارجہ خود بتا رہے ہیں، ایران پر متوقع حملے کے حوالے سے ایک جسٹیفیکیشن دے رہے ہیں کہ ہمارے 30 سے 40 ہزار امریکی فوجی 8 سے 9 مختلف مراکز کے اندر موجود ہیں، جس کی وجہ سے ہمیں خطرہ ہے جی۔ یہ تو انہوں نے کہا جی۔ اس کے علاوہ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے نا ٹویٹ کر کے بتایا، ظاہری بات ہے ٹویٹ کر کے بتایا، اور اسٹیٹمنٹ بھی انہوں نے دی کہ انہوں نے کہا ایک اور عظیم بحری بیڑا پہنچ چکا ہے جی ایران کے قریب، بڑی طاقت و جوش و مقصد کے ساتھ حرکت کر رہا ہے۔ یہ ایک بڑا بیڑا ہے جس کی قیادت عظیم ایئر کرافٹ ابراہم لنکن صاحب کر رہے ہیں۔ اچھا، یہ جارج واشنگٹن کے نام سے ہے جو دوسرا بحری بیڑا جی، جو وینزویلا کے بیڑے کے سے بڑا ہے، اور وینزویلا کی طرح یہ تیار ہے، پرعزم ہے، اور ضرورت پڑنے پر تیزی اور طاقت کے ساتھ اپنا مشن مکمل کرے گا۔ امید ہے کہ ایران جلد مذاکرات کی میز پر آئے گا اور ایک منصفانہ متوازن معاہدہ کرے گا۔ کوئی ایٹمی ہتھیار نہیں ہے، ایسا معاہدہ جو سب کے لیے اچھا ہو۔ وقت بڑی تیزی سے ختم ہو رہا ہے، یہ واقعی نہایت اہم ہے۔ جیسا کہ ایران نے پہلے کہا تھا کہ معاہدہ کرو، اگر یہ کر لے تو اچھی بات ہے، نہیں تو پھر آپریشن مڈ ٹائم ہیمر ہوا تھا جس میں ان کو شدید نقصان پہنچا تھا، اگلا حملہ اس سے کئی زیادہ خطرناک ہو۔ تو ٹرمپ صاحب یہ دھمکیاں اس وقت دیتے ہوئے انہوں نے دوسرا ایئر کرافٹ کی بھی تصدیق کی ہے، لیکن چین نے وارن کیا ہے امریکہ کو
کہ ایران کے اوپر کسی قسم کا ملٹری اٹیک نہیں کرنا. اب مجھے نہیں پتا اس وارننگ کو کس زمرے میں لیا جائے گا. تو چینی وزیر اعظم نے باقاعدہ طور پر یہ اسٹیٹمنٹ دی ہے جی. ادھر نیو یارک ٹائم رپورٹ کر رہا ہے کہ ایران اور امریکہ کی جو بیک ڈور گفتگو تھی نا، اس میں مکمل طور پر ڈیڈ لاک آ چکا ہے جی بٹوین ایران. یو ایس ریچڈ اے کمپلیٹ ڈیڈ اینڈ. ایران از ناٹ ایکسیپٹنگ اینی آف امریکن ڈیمانڈس. یہ نیو یارک ٹائم بتا رہا ہے جی. یہ خبر ہے جی. تو اس کا مطلب ہے کہ ایران بھی جم کے کھڑا ہے. تو یہ تو اتنی بات خبر تھی کہ بیکنڈ پہ کچھ ایسے مذاکرات والی چیز ہو رہی ہے کہ شاید کوئی اس کا رزلٹ سامنے نکل آئے، لیکن ابھی رزلٹ نکلتا ہوا نظر نہیں آ رہا. پہلے ایرانی وزیر خارجہ عباس اراغچی نے بھی اس بات کی تصدیق کی ہے کہ مذاکرات کی کوئی تجویز ایران کی جانب سے پیش نہیں کی گئی. مختلف ثالث نیک نیتی سے ممالک اس پہ کام کر رہے ہیں، تاہم کسی قسم کا کوئی فیصلہ نہیں ہوا، نہ ایران نے کسی قسم کی کوئی درخواست دی ہوئی ہے. تو یہ معاملہ ایک سٹیپ اور آگے آیا ہوا ہے. تو موومنٹ تو غیر معمولی ہے، لیکن ایران ڈٹ کر کھڑا ہے. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کیجیے گا. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہ صلی علی محمد وآل محمد.